मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मिशकातुल मसाबी यानी हदीस का इंसाइक्लोपीडिया, इस किताब को तमाम मकातब फ़िक्र के मदरसों में पढ़ाया जाता है। इसमें तमाम कुतुब हदीस से चुन चुन कर उन अहादीस को जमा करने की कोशिश की गई है जिनके समझने में हमें कोई परेशानी ना हो। मैं वो तमाम मुस्तनद सही अहादीस का आसान उर्दू तर्जमा पेश करने जा रहा हूँ जिन पर तमाम मुसलमानों का इत्फाक है। वीडियोस को अदब व एहतराम के साथ सुनिएगा क्योंकि ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकले हुए अल्फाज हैं। वीडियो के आखिर में इज्तमाई दुआ में ज़रूर शामिल होइएगा और फिर इंशाअल्लाह अपनी ज़िंदगी पर इसके मोजज़ाती असरात भी ज़रूर देखिएगा। अगर मसरूफियत की वजह से आप सिर्फ अहादीस वाला हिस्सा ही सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाकर हदीस वाले चैप्टर को सिलेक्ट कर लें। बहुत शुक्रिया। मिशकातुल मसाबी की तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लिक हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, अल्लाह ने इंसान की तकदीर में जितना हिस्सा ज़ना का लिख दिया है वो ज़रूर उस शख्स से अमल में आएगा। आंखों का ज़ना तो नामहरम की तरफ देखना है और ज़बान का ज़ना नामहरम औरतों से शहवत अंगेज और जिनसी बातें करना है, और नफ्स यानी दिलो दिमाग ख्वाहिश करता है और शर्मगाह इस ख्वाहिश को सच साबित करती है या फिर झूठ। सही बुखारी व सही मुस्लिम की एक रवायत है कि आदमी की तकदीर में ज़ना का जितना हिस्सा लिख दिया गया है उसको वो ज़रूर अमल में लाएगा। आंखों का ज़ना नामहरम की तरफ देखना है और कानों का ज़ना नामहरम औरत से शहवत अंगेज यानी जिनसी बातें सुनना है, और ज़बान का ज़ना नामहरम औरत से शहवत अंगेज बातें करना है, और हाथों का ज़ना नामहरम औरत को बुरे इरादा से छूना है, और पाँव का ज़ना बदकारी की तरफ चल कर जाना है, और दिल ख्वाहिश और आरजू करता है और शर्मगाह इस ख्वाहिश को सच साबित करती है या फिर झूठ। तकदीर पर ईमान के मुतल्लिक़ अगली हदीस है। हज़रत इमरान बिन हुसैन बयान करते हैं कि एक मरतबा कबीला मुज़ीना के दो आदमी बारगाह रिसालत में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हमें ये बताइए कि आज दुनिया में लोग अमल करते हैं और आमाल की कोशिश में लगे रहते हैं, क्या ये वही चीज़ है जिसका हुक्म हो चुका है और निविश्ता ये तकदीर यानी किस्मत का लिखा बन चुका है, या ये अमल इन अहकाम के मुताबिक है जो आइंदा होने वाले हैं, जिनको इसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाया है और जिन पर दलील कायम हो चुकी है यानी जो साबित शुदा हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, ये वही चीज़ें हैं जिसका फैसला हो चुका है और निविश्ता तकदीर बन चुका है, और इसकी तस्दीक किताबुल्लाह की इस आयत से होती है, कसम है इंसान की जान की और उस ज़ात की जिसने इसको बनाया, फिर इसकी बदकिरदारी और परहेजगारी दोनों की समझ अता की। तकदीर पर ईमान लाने के मुतल्लिक़ हदीस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं एक जवान मर्द हूँ और मैं अपने नफ्स यानी दिलो दिमाग से डरता हूँ कि बदकारी की तरफ आमादा और तैयार न हो जाए, और मेरे अंदर शादी की ताकत भी नहीं है कि किसी औरत से शादी कर लूँ। गोया अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अपने अंदर से मर्दाना कुव्वत ख़त्म कर देने की इजाज़त मांग रहे थे। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर खामोशी फरमाई। मैंने दोबारा यही कहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खामोश रहे। मैंने फिर अर्ज़ किया, इस मर्तबा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं फरमाया। मैंने फिर इसी तरह अर्ज़ किया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा, जो कुछ होना है उसे तुम्हारे मुकद्दर में लिख कर कलम खुश्क हो चुका है, लिहाजा तुम्हें इस बात का इख्तियार है कि मर्दाना कुव्वत ख़त्म करो या ना करो। तकदीर पर ईमान के मुतल्लिक़ हदीस है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमरू बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम इंसानों के दिल अल्लाह की उंगलियों में से दो उंगलियों के दरमियान एक इंसानी दिल की तरह हैं, और अल्लाह अपनी उंगलियों से जिस तरह चाहता है दिलों को गर्दिश में लाता है। इसके बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के तौर पर यह फरमाया, ए दिलों को गर्दिश में लाने वाले खुदा, हमारे दिलों को अपनी अतायत व फरमा बरदारी की तरफ मोड़ दे। तकदीर पर ईमान के मुतल्लिक़ हदीस है।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو فطرت یعنی اسلام پر پیدا کیا جاتا ہے، یعنی حق بات کو قبول کرنے کی اس میں صلاحیت ہوتی ہے۔ پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی یا نصرانی یعنی عیسائی یا مجوسی یعنی آگ، چاند اور سورج کی پوجا کرنے والا بنا دیتے ہیں۔ جس طرح ایک صحیح سالم جانور پورا صحیح سالم بچہ دیتا ہے، کیا تم اس میں کوئی کمی پاتے ہو؟ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، یہ اللہ تعالیٰ کی اس فطرت اور بناوٹ کے مطابق ہے جس پر اللہ نے آدمیوں کو پیدا کیا ہے۔ اللہ کی پیدا کی ہوئی اس چیز میں تبدیلی نہ کرو، یہی درست دین ہے۔ تقدیر پر ایمان لانے کے متعلق حدیث ہے، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ دیا اور 5 باتیں ارشاد فرمائی۔ اللہ تعالیٰ سوتا نہیں ہے اور سونا اس کی شان کے مناسب نہیں ہے۔ وہ میزان یا ترازو کو اوپر نیچے کرتا ہے، یعنی ثواب اور گناہ کی کمی بیشی ہوتی رہتی ہے۔ دن کے عمل سے پہلے رات کے عمل اور رات کے عمل سے پہلے دن کے عمل اس کے پاس پہنچا دیے جاتے ہیں، یعنی دن کے اچھے برے اعمال دن کے ختم ہونے تک اور رات کے اچھے یا برے اعمال رات کے ختم ہونے تک اللہ کی بارگاہ میں جزا اور سزا کے لیے پیش کر دیے جاتے ہیں۔ اور اللہ کا پردہ اور حجاب نور کا ہے، جسے اگر وہ اٹھا دے تو اس کی ذات پاک کا نور وہاں تک تمام مخلوق کو جلا کر خاک کر دے گا جہاں تک اللہ کی نگاہ پہنچتی ہے۔ تقدیر پر ایمان لانے کے متعلق حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ یعنی اس کا خزانہ بھرا ہوا ہے، دن اور رات ہر وقت خرچ کرنا بھی اس میں کمی پیدا نہیں کرتا۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ جب سے اس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اور جب اس کا عرش بھی پانی پر تھا کتنا خرچ کیا ہے؟ لیکن اتنا زیادہ خرچ کرنے کے باوجود جو کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، یعنی اس کا جو خزانہ ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہوئی ہے، اور اس کے ہاتھ میں ترازو ہے جسے وہ اوپر نیچے کرتا ہے۔ امام مسلم کی روایت ہے، اللہ کا دانہ ہاتھ بھرا ہوا ہے، اور ابن نمیر کی روایت میں ہے، اللہ کا ہاتھ بھرا ہوا ہے اور ہمیشہ دینے والا ہے، رات اور دن خرچ کرنے کے باوجود اس میں کوئی چیز کمی نہیں کرتی۔ تقدیر پر ایمان لانے کے متعلق حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشرکوں کی اولاد کے بارے میں پوچھا گیا کہ مرنے کے بعد دوزخ میں جائیں گے یا جنت میں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اگر زندہ رہتے تو وہ کیا کام کرتے۔ تقدیر پر ایمان کے متعلق حدیث ہے، عبادہ بن صامت بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا تو اسے فرمایا لکھو۔ اس نے عرض کیا کیا لکھوں؟ فرمایا تقدیر لکھو۔ اس نے جو کچھ ہو چکا تھا اور جو کچھ ہونا تھا سب لکھ دیا۔ امام ترمذی نے فرمایا یہ حدیث سند کے لحاظ سے غریب ہے۔ حدیث غریب کا مطلب یہ ہے کہ اس حدیث کو بیان کرنے والا راوی کسی ایک زمانے میں ایک ہو اور اس کے علاوہ اور کوئی اس حدیث کو نقل کرنے والا نہ ہو۔ اب ویڈیو کے آخر میں اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اگر آپ مصروف ہیں تو آمین کہتے جائیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب المصطفیٰ، یا رب الانبیاء، اے ہم گناہ گاروں کو بخشنے والے، اے مریضوں کو شفا دینے والے، اے ڈوبتوں کو نکالنے والے، اے گرتوں کو سنبھالنے والے، اے ساری کائنات کو پالنے والے، تیرے گنہگار سیاہکار بندے تیری بارگاہ سے رحمت کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ اے مولا، ہم اعتراف کرتے ہیں کہ گناہوں سے ہم نے زمین کو بھر دیا ہے۔ اے اللہ، ساری عمر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تجھ سے ہماری مغفرت کا سوال کرتے رہے ہیں۔ الہ العالمین، ہم پر جہنم کی آگ ٹھنڈی کر دے۔ یا الہ العالمین، گرم موسم میں دوپہر کی دھوپ ہم سے برداشت نہیں ہوتی تو مولا کریم جہنم کی آگ کیسے برداشت ہو سکے گی؟ اے اللہ،
اگر ایئر کنڈیشن روم میں نرم نرم گدوں پر بھی کوئی مچھر ہمیں کاٹ لے تو ہم بے چین ہو جاتے ہیں، تو اے اللہ اندھیری قبر میں بچھو کے ڈنک کیسے برداشت کریں گے؟ اے میرے مولا ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم نے کام تیرے غضب کو بڑھانے والے کیے ہیں، مگر تیری رحمت تیرے غضب پر حاوی ہے۔ اے میرے مولا ہمیں اپنے قہر و غضب سے محفوظ کر دے، ہمارے ماں باپ کی اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما، ہمارے جسمانی اعضاء کو سلامت رکھنا تاکہ تیری بندگی میں کوئی رکاوٹ نہ آئے، تمام ظاہری اور پوشیدہ بیماریوں سے محفوظ رکھنا، ہمیں اولاد کی آزمائش سے بچانا، ہماری اولاد کو ہمارے لیے قابل فخر بنانا، انہیں دین اور دنیا کی کامیابی عطا فرمانا۔ یا الہ العالمین محشر میں محبوب کی شفاعت نصیب کرنا، پرصراط پر آسانی عطا کرنا۔ اے میرے اللہ جنت الفردوس میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بلا حساب و کتاب پڑوس عطا فرمانا۔ یا الہ العالمین ہمیں جھوٹ، غیبت، چغلی، بد اخلاقی، گالی گلوچ، بدگمانی، بد کلامی، بد اخلاقی، بد نگاہی اور ہر طرح کے گناہوں سے محفوظ فرما، گناہوں کی عادتیں ہم سے نکل جائیں۔ اے میرے رب کریم تیری بارگاہ میں ایک خاص سوال ہے، ہماری خالی جولیوں میں عشق رسول کی خیرات ڈال دے۔ یا الہ العالمین ہم میں کوئی بیچارہ روزی کی وجہ سے پریشان ہوگا، سب کو رزق حلال عطا فرما۔ الہ العالمین نہ جانے کتنے بیچارے قرضدار ہیں جن کی جان پر بنی ہوئی ہوگی، نیندیں اڑی ہوئی ہوں گی، اے میرے اللہ ان کو قرض خواہ پریشان کر رہے ہوں گے، ان بیچاروں کے حال زار پر رحم کرتے ہوئے قرض کی ادائیگی کا غیب سے سامان کر دے۔ مولا کریم تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کی بیماریاں، تنگ دستیاں، بے روزگاریاں، قرضداریاں، بے اولادیاں، مقدمے بازیاں اور گھریلو ناچاکیاں دور کر دے۔ یا ارحم الراحمین جادو، بری نظر، حاسدین، شیاطین اور جنوں کے برے اثرات سے محفوظ رکھ، ہماری جائز دلی خواہشات کو پوری فرما۔ یا میرے مولا جو خواہشات، جو ہماری مرادیں جو تیرے سے مانگنا بھول گئے ہیں، یا اللہ ان جائز خواہشات کو بھی پورا فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔